कार साहब अगले 24 घंटे में पाकिस्तानियों की किस्मत का फैसला होने वाला है, बजट आने वाला है और अहदाफ के हवाले से या अब तक की परफॉर्मेंस के हवाले से अगर मैं पिछले एक साल को देखूं, अभी तक की परफॉर्मेंस कैसी रही है मेरे शेयर की? आपने बहुत अच्छा इंट्रो दिया है। इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इंट्रो तो नहीं हो सकता। इतनी आपकी तैयारी थी, इतनी आपकी ग्रिप थी इश्यूज़ के ऊपर, सब्जेक्ट के ऊपर। वेल डन। ये बिल्कुल दुरुस्त आपने कहा। हम गरीब तबाही के उस ढाने पे खड़े हैं जिसके पीछे तुमने बहुत अच्छा कुएं और खाई का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। जी, आई एग्री विद यू। टोटल नाकामी है। टोटल नाकामी है। यस। नून लीग फेल हो गई। मैंने ये फिक्र नहीं कहा, आप कहें जो नाकामी और किसकी है? नाकामी हुकूमत की बात हो रही है, सियासी जमातों की नहीं हो रही, सिस्टम की बात। तो नून लीग की हुकूमत है ना? सिस्टम की बात हो रही है। सिस्टम। इस सिस्टम में पीटीआई भी शामिल है। अच्छा। PMLN भी शामिल है। वो भी नाकाम पार्टी हुई। भी बिल्कुल। पीपल्स पार्टी भी नाकाम सब। हुई। उसकी वजह है कि वो ये तय नहीं कर पाए कि ज़र मुबादला कैसे कमाना है। सब नाकाम हुए। सिस्टम की जब नाकामी होती है तो सब नाकाम होते हैं मेरे दोस्त। अच्छा, ये तो ख्वाजा आसिफ साहब वाली बातें कर रहे हैं। पता नहीं कौन ख्वाजा आसिफ है। आपकी ब्यूरोक्रेसी से बुरी ब्यूरोक्रेसी अब इस खिते में नहीं है। अच्छा आप जिस प्रैक्टिस को कर रहे हो या प्रैक्टिस नाकाम हो गई है। अच्छा। खुदा के लिए अवाम को अवाम के अख्तियारात दे दो और फिर कभी बजट पे बात करना। अच्छा। ये बजट मेरा नहीं है, ये बजट उनका है जो इस मुल्क को चला रहे हैं। ठीक। अशराफिया का बजट है, हमने उनके मफादात को देखना है। अच्छा। जब मेरी बात होगी, ये मैं इक़्तिदार में शामिल किया जाऊंगा मुकामी हुकूमतों के ज़रिए, तो फिर मेरे जो बजट्स हुआ करेंगे उन पर कभी बात करके देखेंगे। उसमें शुरू में नाकामियाँ भी होंगी लेकिन कामयाबियाँ भी होंगी। ये बजट जो है ये मेरा बजट नहीं है, ये मेरे लिए नहीं है, मेरे लिए कोई खुशखबरी नहीं है, मेरे लिए कोई बेहतरी नहीं है। हाँ, ये दुआ है कि तुमने कहा कुआं और खाई, खुदा न करे कि हम खाई में गिर जाएं। ठीक। समीना साहबा, ये जो कुछ भी नून लीग की जानिब से अब बजट जो पेश किया जाएगा, मुश्किलात भी वो कहते हैं जी बहुत ज़्यादा हैं। ज़ाहिरी बात है, मईशत जो है वो ईरान अमेरिका जंग की वजह से भी जो है वो काफ़ी प्रॉब्लम में आई है। ऑयल प्राइसेस जो हैं वो बढ़ गई हैं। हम करें तो क्या करें? ऊपर से IMF के साथ ज़ाहिरी बात है आपने लोन्स भी लेने हैं, आपको बात उनकी माननी पड़ेगी। रियलिटी चेक जो है वो यही है। शुक्रिया मंसूर, बहुत अच्छा इफ्तिखार साहब ने वैसे तज्जिया कर दिया बजट का, उस पर मज़ीद क्या बात की जाए। लेकिन जो ये अगर हीले बहाने किए जाएं कि जी ये कोई जंग की वजह से हो गया, तो जंग मेरे ख्याल है फरवरी में एंड में स्टार्ट हुई थी और जो इक्तिसादी सर्वे वो मेरे ख्याल है मार्च तक का है जो आज परफॉर्मेंस का सारा शेयर किया गया। तो उसमें आप देख लें कि कितनी आपकी परफॉर्मेंस थी और अगर उसको आप कंपेयर कर लें पिछली गवर्नमेंट के साथ, तो जो आखिरी इक्तिसादी सर्वे आया था उसमें क्या डिटेल्स थी उसको आप सामने रख लें, आपको पता चल जाएगा। आपने तो इसी बात के ऊपर आके डीरेल की थी एक हुकूमत, अदम एतमाद ला के, और फिर हुकूमत बनाई, फिर उसके बाद इलेक्शन किए, फिर दोबारा हुकूमत बनाई। अब 4 साल 5वां बजट आप दे रहे हैं। 5वें बजट में भी जाके अगर आप यही बात करते रहेंगे कि मसाइल हैं, तो फिर इस तरह की चीज़ों के ऊपर ही तो आप उस वक्त तनकीद करके आए थे कि जनाब आपसे मईशत नहीं संभल रही है, आप महंगाई कर रहे हैं वगैरह। उससे ज़्यादा आके महंगाई करके तमाम चीज़ें करके फिर भी आपने 5वें साल में भी यही बात कहनी है, तो फिर आपकी परफॉर्मेंस तो ज़ीरो। बाकी ये बात है कि अगर कहें कि जी जंग की वजह से ये वो, उसके असरात तो अभी आगे आने हैं। उसके असरात भी सिर्फ किसके ऊपर पड़े हैं मंसूर? वो मेरे ऊपर पड़े हैं, आपके ऊपर पड़े हैं, हम सब पे। हम पेट्रोल पे ज़्यादा लेवी दे रहे हैं, हमारे लिए चीज़ें ज़्यादा महंगी हो गई हैं। जिनके प्रोटोकॉल्स थे उनमें कमी आई, जिनको फ्री लीटर्स मिल रहे थे उनके लीटर्स में कुछ कमी आई, जिनको फ्री यूनिट बिजली के मिल रहे हैं क्या उनके यूनिट्स में कमी आई? नहीं आ रही। उनके तो सब मामला वैसे चल रहे हैं, उन्हें क्या फ़र्क पड़ा है? तो फ़र्क तो हम जैसे आम लोगों ने, हर एक ने बोझ उठाया ना उस तमाम चीज़ का। तो कहने का मकसद ये है कि ये सिर्फ इनकी हीले बहाने, और सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है ना उसकी वजह ये है कि पॉलिसी क्या है। अगर मैं आपसे पूछूं या आप किसी हुकूमती वजीर से पूछें कि आपकी पॉलिसी क्या है, वेल्थ जनरेट कैसे करनी है, ये नहीं होता कि आपने यहाँ से पैसे टैक्स बढ़ा दिया, यहाँ से उठा के उसको दे दिया, या यहाँ से कर्जा उठाया और उसको दे दिया। ये इसको तो पॉलिसी नहीं कहते ना ये कोई आपकी मैनेजमेंट है, ना इसको आप कहते हैं कि कोई विजन है। असल बात तो ये कि आपने क्या प्लानिंग की 5 साल पहले कि जब हम आएंगे, इमरान खान ने बकौल इनके बहुत बेड़ा गर्क कर चुका था, ठीक है मान लिया जी, बहुत उनसे नहीं संभली मईशत जो भी थी। फिर उसके बाद आप आते, आप अपना विजन ला के इम्प्लीमेंट करते अपनी पॉलिसी। आपकी पॉलिसी क्या है? वेल्थ कहाँ से जनरेट हो रही है? इनफैक्ट हालत ये है कि जहाँ पहले
ویلتھ جنریٹ ہو رہی تھی اس میں بھی آپ پیچھے چلے گئے. جو آپ کی انڈسٹری تھی, جب مجھے یاد ہے جو آخری اقتصادی سروے آیا تھا 2022 میں 23 میں, تو اس وقت آپ کی جو ٹیکسٹائل کی انڈسٹری تھی وہ 100% پہ تھی. اور آپ آج دیکھ لیں کہ فیصل آباد کی انڈسٹری جو ہے وہ پاور لومز آپ کی کتنی خالی ہوئی پڑی ہیں, فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں, آپ کی ڈائریکٹ فارن انویسٹمنٹ کتنی کم ہو چکی ہے. یہ سارے آج اعداد و شمار خود انہوں نے دیے ہیں. آپ کی بے روزگاری 7.1% پہ ریٹ آج آ چکا ہوا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کیوں آپ نے تو جو ویلتھ جنریٹ ہو رہی تھی وہ بھی آ کے بند کر دی, بے روزگاری ہو رہی ہے. مطلب ملک صاحب یہ جو بھی ٹیم بنی اس کے بارے میں سب سے زیادہ یہ کہا جاتا تھا کہ معیشت کے حوالے سے شاید اس سے بہتر کوئی ٹیم بن نہیں سکتی تھی, اور یہ سارے تجربہ کار کھلاڑی ہیں, چاہے پرائم منسٹر ہو, آپ نے ایک بینکر کو جو ہے وہ وزیر خزانہ بنایا, اسحاق ڈار صاحب کو وہ پورٹ فولیو اس مرتبہ نہیں دیا گیا کہ نہیں ان سے بہتر ہم ٹیم جو ہے وہ لے کر آ رہے ہیں. آپ کے خیال میں یہ ٹیم کامیاب ہوئی یا ناکام ہوئی؟ دیکھیں منصور صاحب, اگر آپ پچھلے 30-35 سال کی 40 سال کی پاکستان کی سیاسی تاریخ کو دیکھیں جی, تو جو سب سے بڑا ہم نے ظلم کیا ہے وہ ہم نے اپنی معیشت کے ساتھ کیا ہے. ہم نے معیشت کو تجربات سے گزارا ہے, اور یہ تجربات سے گزرتے گزرتے آج جو چیلنجز ہمیں درپیش ہیں جس کا ہم ذکر کرتے ہیں, اس کی وجہ بنیادی یہی ہے کہ ہم ہر دور کے اندر ایک نیا ایکسپیرینس کرتے رہے ہیں. لوگ کہتے تھے جی کہ کسی سیاستدان کا کام معیشت چلانا نہیں ہے, اس لیے ٹیکنوکریٹ ہونے چاہیے. جب عمران خان صاحب اقتدار میں آئے تھے تو اسد عمر صاحب ان کو لایا گیا, لیکن پھر فوری طور پہ وہاں بھی یہ ہوا کہ نہیں جی یہ ان کے کام نہیں ہے, کسی ٹیکنوکریٹ کو لے آئیں. یہ حفیظ شیخ صاحب, یہ اورنگزیب صاحب, یہ شوکت ترین صاحب, یہ شوکت عزیز صاحب, یہ سارے لوگ ٹیکنوکریٹ تھے, اکانومی کے ماہر سمجھے جاتے تھے. ان کو ہر دور کے اندر آزمایا گیا. ٹھیک. اور جو بڑی بڑی ہم نے غلطیاں کی معیشت کو سنبھالنے کے حوالے سے وہ ہر دور کے اندر قابل تنقید ہوئیں. لوگ ایک زمانے میں کہا کرتے تھے ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے بڑا معاشی انقلاب برپا کیا. ان کے مخالفین آج تک کہتے ہیں کہ اگر ذوالفقار علی بھٹو آپ کی صنعتیں جو ہے ان کو نہ کمیاتے تو ملک آج کہیں آگے جا چکا ہوتا. آپ نے سارے امیر خاندان پاکستان سے دوڑا دیے جو اس ملک کے اندر معیشت میں ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے تھے. سارے امیر خاندان جو کاروبار کرتے تھے. پھر الزامات آتے ہیں جب ضیاء الحق صاحب آئے, اور اس وقت یہ کیا گیا کہ جناب آپ نے احتساب کے نام پہ لوگوں کو, انڈسٹریز کو, کاروباری حضرات کو آپ نے دبوچنا شروع کر دیا. یہی حال چلتا رہا, ہر دور کے اندر نیب کا برا استعمال ہوتا رہا آپ کے صنعتکاروں کے ساتھ, آپ کے کاروباری حضرات کے ساتھ. تو آپ جو ایک پورا جو آپ صحیح ڈائریکشن آپ نے متعین کرنی تھی وہ آج تک نہیں ہو سکی. نہیں, لیکن ملک صاحب اس کے اندر ایک بیلنس ہے نا سر, اس کے اندر بیلنس ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے جو بات ہو رہی تھی, ابھی افتخار صاحب نے بھی کہا, سمینہ نے بھی کہا کہ جناب اشرافیہ کے لیے سب کچھ ہوتا ہے. تو یہ ایک جگہ پہ امیر خاندانوں کو, یہ اشرافیہ ہی ہے نا, ظاہری بات ہے. اصل مقصد یہ ہے کہ جناب ان کو ٹیکسیشن کے والے سے ہاتھ نہ لگائیں, اور جب آپ ان کو ہاتھ نہیں لگائیں گے تو سیلریڈ کلاس, غریب آدمی, پھر وہ ٹیکس. دیکھیں میں گزارش کرتا ہوں, اب سیاسی جماعتوں کے پاس جو منشور تھے, میں نے کئی بار شاید یہ جملہ کہا ہوگا کہ پاکستان کی ہر بڑی سیاسی جماعت کے منشور میں ایک بات شامل, ایک جملہ شامل ہے, آپ نکال کے دیکھ لیجئے کہ پاکستان میں ہر قسم کی آمدن پر ٹیکس لگایا جائے گا. اقتدار میں آنے سے پہلے ان کا یہ منشور ہوتا ہے, لیکن اقتدار میں آنے کے بعد وہ کمپرومائز کرتے ہیں. کوئی تاجروں کے ساتھ کمپرومائز کرتا ہے, کوئی صنعتکاروں کے ساتھ کمپرومائز کرتا ہے, کوئی پراپرٹی سیکٹر میں آ کے جو ہے وہ ہاؤسنگ سیکٹر میں آ کے کمپرومائز کر جاتا ہے. آپ کے ہاں میں سمجھتا ہوں پاکستان کی اکانومی کوئی تباہی کے دھانے پر نہیں ہے, میں آج بھی یہ بات کہتا ہوں. اچھا, پاکستان کے پاس مضبوط معیشت ہے آج بھی. فرق صرف جس پہ افتخار صاحب بھی تنقید کرتے ہیں, یہ جو لوگوں کو جس کے اثرات پڑتے ہیں عام آدمی کے اوپر, وہ یہ ہے کہ امیر اور غریب کے مابین جو ڈفرنس ہے, فرق ہے, وہ گیپ کتنا بڑا ہے, وہ کم ہوا یا بڑا ہے. جب وہ کم ہونا شروع ہو جائے تو آپ سمجھیں کہ عام آدمی بھی اس سے مستفید ہو رہا ہے, لیکن یہ بڑھتا چلا گیا. افتخار صاحب کامنٹ کریں. میں یہ کامنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ سر اصل میں سسٹم کی بات ہے. سسٹم نہیں ہے, جتنی باتیں میرا دوست کہہ رہا ہے یہ کیا ثابت کر رہا ہے, سسٹم نہیں ہے. پیسہ جب تک باہر سے نہیں کماؤ گے کیسے چلاؤ گے؟ صحیح. بچے جتنے پیدا کر رہے ہو ان کی شرح دیکھ لو اور اپنی آمدن کی شرح دیکھ لو. جب تک یہ گیپ کو نیرو نہیں کرو گے تو آگے کیسے جاؤ گے؟ اور پیسے کمانے کے لیے اس نے بات کی کاٹن کی. جب کاٹن پیسے دے رہی تھی تو آپ نے کاٹن کے علاقے ختم کر دیے, وہاں پہ سارا شوگر کین لگا دیا جو آپ نہیں لگا سکتے تھے. یعنی قوانین کی آپ نے وائلیشن کی. اور کنہوں نے کی؟ جو اشرافیہ سے تعلق تھے, انہوں نے مشینری بھی وہ بنائی کہ انہوں نے مشینیں بنائی, انہوں نے زون ختم. کس کی فیکٹری کی بات کر؟ تمام اور جتنے بھی لوگ انوالو ہیں. دیکھو اس میں وہ پنجاب میں بھی ایک کیس ہوا تھا. میں کہتا ہوں ایک کیس کی بات نہیں ہے, ایک کیس کی بات نہیں ہے. یہ جو اتنے بڑے پروجیکٹ خریدے جا رہے ہیں کنسورشیم بنا کے, اس میں ایک ہوتا ہے, ایک آدمی ہوتا ہے. نہیں مائی ڈیئر. اور یہ جو زمینیں میرے دوست نے کہا کہ لے کے پلاٹ رکھ دیے پہلے,
یہ کوئی پیداواری عمل ہے؟ یہ کچھ جابس پیدا کرتی ہیں؟ یہ بہت ظلم ہے، اور اس کے نتیجے میں ہم زراعت کو کھوئے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہر آنے والے دن میں ہم زراعت سے کھوئے جا رہے ہیں. رائے صاحب یہ جو زراعت کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، اس میں ایک جو کاؤنٹر پوائنٹ آف ویو ہے وہ یہ بھی ہے کہ بھائی جان اب جو ہے نا وہ دنیا ان چیزوں سے ترقی نہیں کرتی. اب آپ آئی ٹی کی طرف جائیں، ٹیکنالوجی کی طرف جائیں، کنسٹرکشن یہ مطلب انڈسٹریز کی طرف جائیں، وہ آپ کو ایکچولی ترقی لے کے دیتی ہے. زراعت کے بل بوتے کے اوپر اب ترقی ود ریسپیکٹ ٹو یو مسٹر منصور، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ مجھے ایسا کوئی ملک بتا دو جس نے زراعت میں سرمایہ کاری نہ کی ہو، اور جو تم آئی ٹی کہہ رہے ہو زیادہ سرمایہ کاری کی ہو، اور زراعت میں سرمایہ کاری کم کی ہو. ٹھیک